ان الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. سائل کہتا ہے کیا قبروں پر جا کر سورۃ یاسین پڑھ سکتے ہیں؟ دیکھیے کلام الہی قرآن حکیم اس کو پڑھنے کا انداز ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہے اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی کسی صحیح حدیث سے یہ بات ہمارے علم میں نہیں کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے صحابہ کو حکم دیا ہو کہ وہ قبروں پر جائیں اور قبروں پر جا کر قرآن پڑھیں. کچھ لوگ اس کو اصال ثواب کی نیت سے پڑھتے ہیں کہ ہم قبرستان جائیں اور وہاں بیٹھ کے قرآن پڑھیں اور ان مردوں کی روحوں کو اصال ثواب کریں. تو یہ عمل بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث سے ثابت نہیں ہے. پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام نے وہ دعائیں سکھائی ہیں کہ آپ قبرستان جائیں تو وہ دعائیں پڑھیں، لیکن وہاں قبروں پر بیٹھ کے سورۃ یاسین پڑھنا یہ اللہ کے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت سے ثابت نہیں. دوسرا سوال ہے کہ انڈیا کلکتہ میں ملک پور ایک نام ہے جہاں پر 10 لوگ اہل حدیث ہوئے ہیں اور وہاں جو مسجد ہے وہ تبلیغی جماعت والوں کی ہے، وہ لوگ انہیں اپنی مسجد میں نماز نہیں پڑھنے دے رہے اور وہ کیا کریں؟ سب سے پہلے تو اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے ان کو منہج سلیم عطا فرمایا اور ایک ایسے راستے کی طرف رہنمائی فرمائی اور ہدایت سے نوازا جو راستہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والی سب سے پہلی جماعت صحابہ کی جماعت کا راستہ ہے. اہل الحدیث کسی فرقے کی دعوت نہیں ہے بلکہ یہ امت کی دعوت ہے، یہ وہ پیغام ہے جو پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام لے کر آئے اور جس پر سب سے پہلے سیدنا ابوبکر، عمر، عثمان، علی، صحابہ کی جماعت وہ ایمان لائے اور اس کے لمبردار بنے کہ عبادت کرنی ہے تو صرف اللہ کی، اور اطاعت کرنی ہے، عبادت کا طریقہ لینا ہے تو وہ صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. کہ قرآن اور حدیث یہ ہماری زندگی میں عمل کے لیے ایک بہترین وہ چیز ہے جو ہمیں آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے عطا فرمائی ہے. اور یہی دعویٰ اہل الحدیث کا ہے، جس دین پر صحابہ عمل کرتے تھے اسی دین کی طرف آج ہم دنیا کو دعوت دیتے ہیں. تو مبارکباد کے مستحق ہیں وہ لوگ جو اہل الحدیث کے منہج پر آئے اور قرآن اور حدیث کو زندگی گزارنے کے لیے اپنا اونر بچھونا بنایا. اب انہیں اگر اہل بدعت اپنی مسجد میں نماز پڑھنے کی اجازت نہیں دیتے تو وہ اپنے لیے کوشش کریں، اللہ ان کی مدد فرمائے، ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں، مسجد کا اہتمام کریں، کوئی جگہ لیں، بھلے عارضی طور پہ کوئی کرائے پہ مکان لے کے وہاں پہ نمازیں شروع کر دیں، کسی بھائی کی گھر کی بیٹھک کے اندر نمازیں شروع کر دیں، بہرحال وہ اپنا جگہ ضرور ایسے بنائیں جہاں وہ باجماعت نماز ادا کریں اور یہ پیغام، یہ دعوت لوگوں تک پہنچائیں اور اس پیغام کو عام کریں، اللہ ہم نے برکت عطا فرمائے. سائل کہتا ہے ایک آدمی اور زیادہ آدمیوں کے جنازے میں کیا فرق ہے؟ جب دعا مانگی جائے گی میت کے لیے، جب ایک آدمی ہوگی تو واحد کا صیغہ استعمال ہوگا اور جب زیادہ ہوں گے تو پھر ان کے لیے دعا کے اندر صیغہ تبدیل ہو جائے گا اور جمع کا صیغہ استعمال ہوگا. سائل کہتا ہے بعض حضرات اپنے کان میں بالی پہنتے ہیں، بلکہ مقناطیس کی بالی وہ سوراخ کرانے کی بجائے اپنے کان سے چپکا لیتے ہیں، تو شریعت محمدیہ اس کے بارے میں کیا کہتی ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان مردوں پر لعنت فرمائی جو عورتوں کی مشابہت اختیار کریں، اسی طرح ان عورتوں پر بھی لعنت کی جو مردوں کی مشابہت اختیار کریں. تو کان میں زیور پہننا یہ عورت کا خاصہ ہے، اگر کوئی مرد اس کو پہنتا ہے تو وہ سب سے پہلے تو اس لعنت کا حقدار بنتا ہے. اور لعنت کا معنی فرد من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے دوری ہوتی ہے. تو اللہ سے ڈرے،
اللہ سے ڈریں، جو آپ کو اللہ نے بنا دیا ہے اس پہ راضی ہو جائیں۔ اللہ نے آپ کو مرد بنایا ہے تو شکر ادا کریں کہ اللہ نے آپ کو مرد بنایا۔ آپ کو عورت بننے کا شوق کیوں چڑھا؟ اور جس عورت کے دل میں مردانہ شکل و صورت اپنانے اور لباس اپنانے کی خواہش ہوتی ہے، وہ اللہ کی اس تخلیق پہ شکر ادا کرے کہ اللہ نے اس کو عورت بنایا۔ وہ عورت میں ماں بن کر بہت عظیم مقام پا سکتی ہے، بہن اور بیٹی بن کے بڑا عظیم مقام پا سکتی ہے۔ تو جو چیز اللہ نے اس کو عطا کر دی اس پہ شکر ادا کریں۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہ فلاں ہیرو کو دیکھا تھا اور فلاں ہیرو نے اپنے کان میں بالی پہنی ہوئی تھی، یا بالوں کی اس نے پونی کی ہوئی تھی، یا سر پہ ہیئر بینڈ لگایا ہوا تھا، تو ہم چونکہ اس کے فین ہیں تو ہم بھی وہی کرتے ہیں۔ تو میں آپ سے عرض کروں گا کہ مسلمانوں کا اصل ہیرو اور سب سے عظیم ہستی، جن کی محبت کے بغیر ہم مسلمان نہیں ہو سکتے، جب تک ہم کائنات میں، مخلوقات میں ہر چیز سے بڑھ کر ان سے محبت نہ کریں ہم مسلمان نہیں ہو سکتے، ان کا نام نامی اسم گرامی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو آپ اور میرے لیے سب سے بڑی ہستی تو آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی ہے۔ کیا یہ لباس پیارے حبیب نے پہنا؟ کیا اس ڈھنگ کا طریقہ کار پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا؟ اگر نہیں تو پھر اللہ کے لیے دنیا کے لوگوں سے اپنا تعلق توڑیے اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنا تعلق جوڑیے۔ استخارے کے بارے میں سائل کہتا ہے کہ یہ ایک بار کر سکتے ہیں، یہ زیادہ بار بھی کر سکتے ہیں۔ استخارہ ایک دعا ہے، اللہ کے ساتھ مشورہ کر رہے ہیں، یہ ایک دعا ہے، اور دعا کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تین بار بھی دہرایا کرتے تھے۔ تو ایک بار کر لیا، یا دو بار کر لیا، تین بار کر لیا، تو انشاءاللہ کوئی حرج نہیں۔ سائل کہتا ہے کہ ماں باپ کی اجازت کے بغیر جہاد کیا جا سکتا ہے؟ اور اگر جہاد پہ جانے کے بعد گھر والوں کی کفالت کرنے والا کوئی نہ ہو تو جہاد پہ جایا جا سکتا ہے؟ پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کی شریعت کی روشنی میں اگر کوئی شخص جہاد پہ نکلنا چاہتا ہے تو وہ اس کے لیے لازم ہے اپنے ماں باپ سے اجازت لے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک نوجوان یمن سے آئے تھے اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ان سے سوال کیا تھا کہ کیا یمن میں تمہارے ماں باپ زندہ ہیں؟ تو انہوں نے کہا تھا جی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ماں باپ زندہ ہیں۔ کہا انہوں نے اجازت دی ہے؟ کہا نہیں، میں اس حال میں آیا ہوں کہ میرے ماں باپ رو رہے ہیں، میں ان کو روتا ہوا چھوڑ کر آیا ہوں۔ تو پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام نے ان کو فوراً واپس لوٹایا اور کہا واپس جاؤ اور جیسے اپنے ماں باپ کو رلا کر آئے ہو ویسے اپنے ماں باپ کو ہنساؤ۔ تو ماں باپ کی اجازت لازم ہے، ان سے اجازت لی جائے، اور اس حالت میں کہ جب پیچھے ان کو سنبھالنے والا کوئی نہ ہو، ماں باپ کو سنبھالنے والا کوئی نہ ہو، اس حالت میں تو یہ ذمہ داری اور زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ الا یہ کہ امیر المومنین، مسلمان حاکم، مسلمان حکمران، وہ آپ کو امر کر دے کہ نکلو، تو اس کے امر سے وہ فرد عین ہو جائے گا، تو اس وقت نکلا جائے گا، وگرنہ ماں باپ کی اجازت بہت لازم ہے۔ اور یہاں پہ ضمناً یہ بات بھی یاد رکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شریعت مبارکہ ہمیں دی ہے، یہ سورج سے زیادہ چمکتی ہوئی نور کا منارہ بن کے ہماری زندگی کے ہر مسئلے کا حل لے کے ہمیں کہیں پر پیاسا نہیں چھوڑتی۔ محدثین نے جو جہاں احادیث جمع کی تو وہاں پر جہاد کی شرائط میں سے ایک شرط، مسلمان حکمران کا امر، اس کا جھنڈا، اس کے جھنڈے کے نیچے قتال، یہ شرط بھی ذکر کی ہے۔ آج تو خوارج نے جو ایک جہاد کے نام پہ فساد کا دروازہ کھولا ہوا ہے، اب تو یہاں ماں باپ کی اجازت تو بہت دور کی بات ہے۔ شاید ہم یہ واقعہ پہلے بھی سنا چکے ہیں کہ کچھ عرصے پہلے داعش کے دو خارجی، انہوں نے اپنے ماں باپ کو کہیں کہا کہ ہم جانا چاہتے ہیں، داعش کے اندر شامل ہونا چاہتے ہیں، تو ماں باپ نے منع کیا، تو وہ مجرم، وہ ظالم، وہ تکفیری، وہ رات کو اٹھے اور اپنے ماں باپ کو گھر کے سٹور میں لے کے اور خنجروں سے ان پہ حملہ کر دیا اور اپنے ماں باپ کو، بوڑھے ماں باپ کو قتل کر دیا۔ تو یہ وہ جو ذہن سازی کی جاتی ہے لوگوں کی طرف سے کہ کوئی ضرورت نہیں ماں باپ کے، نکلو، اور اس کو وہ بہت بڑا جہاد سمجھتے ہیں کہ اگر ہمارے راستے میں ماں باپ آئے ہیں تو ہم نے ان کو ختم کر دیا، حالانکہ یہ فساد کا دروازہ ہے، یہ ظلم کا دروازہ ہے، اور یہ کوئی جہاد نہیں ہے بلکہ یہ فساد ہے۔ یہ مختلف تنظیمی نعرے اور مختلف سیاسی تحرکات کی وجہ سے جو لڑائیاں ہیں، اس کے اوپر یہ لیبل نہ لگائیں، اللہ سے ڈریں۔ پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت کو اپنے سامنے رکھیں، آپ کی احادیث کو اپنے سامنے رکھیں، اور یاد رکھیں کہ یہ امور جس میں جہاد بھی شامل ہے، حدود کا نفاذ بھی شامل ہے، یہ عوام الناس کے ہاتھ میں دیے ہی نہیں گئے، یہ تو حکمران کے ہاتھ میں ہے۔
اس کا تعلق خاص اس کے ہاتھ اس کے ساتھ ہے جس کو اللہ نے سلطہ دیا ہے، یہ اس کے ساتھ تعلق رکھتا ہے، اس کو عوام اپنے ہاتھ میں نہ لے۔ جیسے ایک چور چوری کر کے بھاگا، اب کوئی چاہے کہ میں اس کو پکڑ لوں اور اس کا ہاتھ کاٹ دوں تو شرن اس کے لیے جائز نہیں ہے، شرن اس کے لیے یہ بات جائز نہیں ہے۔ کیوں؟ اس کا تعلق حکمران کے ساتھ ہے، مسلم حاکم کے اوپر لازم ہے کہ وہ حدود کا نفاذ کرے۔ سائل کہتا ہے میری بیوی کا عقیقہ نہیں ہوا، کیا میں ان کی طرف سے عقیقہ کر سکتا ہوں؟ عقیقہ اس کا دن ساتواں دن ہے مسنون، ساتویں دن بچہ پیدا ہو، جب اس کا ساتواں دن آئے تو اس کا عقیقہ کیا جائے۔ لڑکی ہو تو لڑکی کی طرف سے ایک جان، لڑکا ہو تو اس کی طرف سے دو جانیں۔ اگر یہ دن گزر گیا پھر آپ جب بھی کریں گے تو انشاءاللہ وہ صدقہ ہوگا، تو خاوند ان کی طرف سے کر دے، کوئی حرج نہیں۔ نکاح سے پہلے دو رکعت نفل پڑھنا کیسا ہے؟ نکاح سے پہلے ہمارے علم میں نہیں ہے کہ دو رکعت پڑھی جائیں، لیکن نکاح کے بعد جب دلہا اپنی دلہن کے پاس پہنچتا ہے تو صحابہ سے بعض روایات آثار موجود ہیں کہ وہاں وہ دو رکعت پڑھنے کا حکم دیتے، کیا پڑھتے کہ اپنی زندگی کا آغاز نماز کے ساتھ کرو اور دلہن پیچھے کھڑی ہو جائے دلہا کے اور وہ بھی دو رکعتیں نماز ادا کرے۔ یہ آثار صحابہ سے تو ملتے ہیں، لیکن نکاح عقد نکاح ہونے سے پہلے کوئی دو رکعت پڑھ کے آئے، اس کے بارے میں ہمارے علم میں کوئی روایت نہیں ہے۔ ایک مسلمان بہن کا واقعہ یہاں پر سنانا اپنے لیے بھی اور اپنے بھائیوں کے لیے بھی ایک نصیحت کے طور پہ اس پیش کرنا چاہتا ہوں۔ اس کا نکاح ہوا اور رات پروگرام میں بہت دیر ہوگی، حفل زواج میں بہت دیر ہوگی، اور جب وہ اپنے خاوند کے گھر پہنچی تو اس وقت فجر کی اذان کا وقت تھا، تو وہ اس کی والدہ بھی ساتھ تھی۔ اس نے کہا ماں اب اذان ہونے ہو گئی ہے، میں وضو کرتی ہوں فجر کی نماز ادا کرنے کے لیے۔ تو ماں نے کہا کہ بیٹا اتنا مہنگا میک اپ کیا ہے، اتنی مہنگی تم تیار ہوئی ہو، اتنا خرچہ ہوا ہے، اور ابھی تمہارا دلہا تمہارے پاس آنے والا ہے تو میک اپ کرو گی تو سارا کچھ اتر جائے گا۔ تو اس نے کہا کہ مجھے میرے اللہ نے بلایا ہے، یہ فرض نماز کا وقت ہے، خامن اگر اس مسئلے پہ ناراض ہو جائے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں، لیکن میں فرض نماز نہیں چھوڑ سکتی۔ اور وہ اسی طرح اٹھی، سارے اپنی سہیلیوں کو اپنی والدہ کو ناراض کرتی ہوئی اٹھی اور اس نے وضو کیا اور فجر کی نماز ادا کی، اور جب وہ سجدے کے اندر پہنچی تو سجدے کی حالت میں اس کی موت واقع ہو گئی۔ کتنی مبارکباد کی مستحق ہے وہ بہن جس نے شریعت کے اوپر کوئی قدغن نہیں آنے دی اور اس فریضے کو نہیں چھوڑا۔ ہمارے یہاں اکثر شادی کا موقع ہو یا غمی کا موقع ہو تو لوگ ان نمازوں کو بھول جاتے ہیں، لیکن جب دل کے اندر ایمان ہو تو پھر ایمان انسان کو فرائض کی طرف موڑتا ہے۔ آخری سوال اور اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ سائل کہتا ہے کہ ہمارے ہاں کچھ بھائی ہیں جو سہروزہ اور چلہ اور چار ماہ لگاتے ہیں، اس کے لیے وضاحت کیجیے۔ سب سے پہلی بات کہ اس محنت میں وہ سپلائی کیا کر رہے ہیں، وہ دیتے کیا ہیں عوام کو؟ اگر تو وہ کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کا پیغام ہے تو اہلن و سہلن، اور اگر وہ بزرگوں کے قصے اور بزرگوں کی کہانیاں اور بزرگوں کی باتیں اور ایسی کتابیں جس کے اندر شرک اور بدعات کی آمیزش ہو، اگر یہ پیغام وہ لوگوں کو گھر گھر پہنچانے کے لیے یہ وقت لگاتے ہیں تو یہ خسارے والی محنت ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں ایمان کی حالت میں زندہ رکھے اور ایمان کی بہترین حالت میں ہمیں موت عطا فرمائے، اس حال میں بلائے کہ اللہ ہم سے راضی ہو، ہم اپنے اللہ سے راضی ہوں۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین، فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم۔